अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कल आपने सुना होगा सीरतुन नबी में कि कितने कितने जुल्म ढा रहे हैं अबू लहब और उसके साथी। इसके बाद आगे देखते हैं क्या क्या होता है। जितने भी आसाब हैं, वैसे सारे आसाबों के तो बारे में नहीं बताया जा सकता, लेकिन कुछ आसाबों के बारे में यहाँ पर उनकी तकलीफ़ों के बारे में बताया जा रहा है कि कितनी उन्होंने मुसीबतें सही, मगर अहद ही कहते रहे। सुनिए, इंशाअल्लाह बहुत अच्छा लगेगा और आपको ये खुशी होगी कि हमारे लिए जिन्होंने इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ दी, हम भी उनकी इत्तबा कर रहे हैं जितनी हो सकती है, और इंशाअल्लाह आगे भी करती रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ोर व सितम की कार्रवाइयाँ जारी थीं। बाकी रहीं वो कार्रवाइयाँ जो मुसलमानों और ख़ुसूसन इनमें से भी कमज़ोर अफराद की ईज़ा रसानी के लिए जा रही थीं, ईज़ा रसानी के लिए की जा रही थीं, यानी उनको परेशान करने के लिए, उनको हद से ज़्यादा ज़हनी और जिस्मानी तकलीफ़ें दी जा रही थीं, तो वो कुछ ज़्यादा ही संगीन और तल्ख़ थीं। यानी जो गरीब लोग थे उनको बहुत ही ज़्यादा सताया जा रहा था। हर कबीला अपने मुसलमान होने वाले अफराद को, यानी हर कबीले में से कोई ना कोई अफराद एक दो मुसलमान हो चुके थे, वो लोग अपने घर वालों को बहुत ही ज़्यादा तरह तरह की सज़ाएँ दे रहे थे। और जिस शख्स का कोई कबीला न था, इन पर ओबाशों और सरदारों ने ऐसे ऐसे जोर सितम रवा रखे थे, यानी जो ग़ुलाम थे जिनका कोई कबीला नहीं था, उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा जोर सितम रवा रखे थे, जिन्हें सुनकर मजबूत इंसान का दिल भी बेचैनी से तड़पने लगता है। अबू जहल जब किसी मुअज़्ज़िज़ और ताकतवर आदमी के मुसलमान होने की खबर सुनता तो इसे बुरा भला कहता, ज़लील और रुसवा करता और मालो जाह को सख्त सखारे से दो चार करने की धमकियाँ देता। क्योंकि जब वो बहुत बड़े आदमी, मुअज़्ज़िज़ आदमी हुआ करते थे, तो उनको पहले तो इस तरीक़े से उन्हें बुरा भला कहा करता था और उनको धमकियाँ दिया करता था। और अगर कोई कमज़ोर आदमी मुसलमान होता तो इसे मारता और दूसरों को भी बहुत ज़्यादा परेशान करता, यानी दिखाने के लिए कि अगर दूसरे लोग ऐसा करेंगे, कमज़ोर हों या ताकतवर, तो उनको किस तरीक़े से परेशान किया जाएगा। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हा का चचा इन्हें खजूर की चटाई में लपेट कर नीचे से धुआं देता। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा की माँ को इनके इस्लाम लाने का इल्म हुआ तो इनका दाना पानी बंद कर दिया और इन्हें घर से निकाल दिया। ये बड़े नाज़ो नेमत से में पले हुए थे। वो जो थे हज़रत मुसअब बिन उमैर, वो बहुत बड़े आदमी थे और बहुत ही नाज़ों से पले हुए थे, और जबकि उनकी माँ ने उनको नंगा करके निकाला था। सिर्फ एक उनके अंडरवियर ही उनको दिया था, बाकी पूरा नंगा करके निकाल दिया था। हालात की शिद्दत से दो चार हुए तो खाल इस तरह उधड़ गई जैसे सांप केचली छोड़ता है, क्योंकि वो इतने नाज़ो नेम में पले हुए, इतने ऐसे इंसान थे कि इतनी शिद्दत को बर्दाश्त करना उनके लिए बहुत भारी पड़ गया और उनकी खाल सांप की केचली की तरह उतरने लगी। हज़रत बिलाल उम्मिया बिन खल्फ हुजई हज़रत बिलाल उम्मिया बिन खल्फ हुजमई के ग़ुलाम थे। उम्मिया इनकी गर्दन में रस्सी डालकर लड़कों को दे देता था और वो इन्हें मक्के के पहाड़ों में घुमाते फिरते थे, यहाँ तक कि गर्दन पर रस्सी का निशान पड़ जाता था। खुद उम्मिया भी इन्हें बांधकर डंडे से मारता था और चलचलाती धूप में जबरन बिठाए रखता था। खाना पानी भी ना देता, बल्कि भूखा प्यासा रखता था। और इससे कहीं बढ़कर ये जुल्म करता कि जब दोपहर की गर्मी शबाब पर होती तो मक्का के पथरीले कंकरों पर लिटाकर सीने पर भारी पत्थर रखवा देता। फिर कहता, खुदा की कसम तू इसी तरह पड़ा रहेगा यहाँ तक कि मर जाए या मोहम्मद के साथ कुफ्र करे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु इस हालत में भी फरमाते, अहद अहद। एक रोज़ यही कार्रवाई की जा रही थी कि अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का गुज़र हुआ। उन्होंने हज़रत बिलाल को इस काले ग़ुलाम के बदले, और कहा जाता है कि 200 दरहम या 1 किलो से ज़्यादा चांदी के बदले ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। हज़रत अम्मार बिन यासर रज़ी अल्लाह अन्हा बनु मखज़ूम के ग़ुलाम थे। उन्होंने और इनके वालिदैन ने इस्लाम कबूल किया तो इन पर क़यामत टूट पड़ी। मुशरिकीन जिनमें अबू जहल पेश था, सख्त धूप के वक्त इन्हें पथरीली ज़मीन पर ले जाकर इसकी तपिश से सजा देते।
ایک بار انہیں اسی طرح سزا دی جا رہی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آل یاسر صبر کرنا، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ آخر یاسر ظلم کی تاب نہ لا کر وفات پا گئے، اور سمیہ جو حضرت عمار کی والدہ تھیں، ان کی شرمگاہ میں ابو جہل نے نیزہ مارا اور وہ دم توڑ گئیں۔ یہ اسلام میں پہلی شہیدہ ہیں۔ حضرت عمار پر سختی کا سلسلہ جاری رہا۔ انہیں کبھی دھوپ میں تپایا جاتا تو کبھی ان کے سینے پر سرخ پتھر رکھ دیا جاتا اور کبھی پانی میں ڈبویا جاتا۔ ان سے مشرکین کہتے تھے کہ جب تک تم محمد کو گالی نہ دو گے یا لات و عزیٰ کے بارے میں کلمہ خیر نہ کہو گے، ہم تمہیں نہیں چھوڑ سکتے۔ حضرت عمار رضی اللہ عنہ نے مجبوراً ان کی بات مان لی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روتے اور معذرت کرتے ہوئے تشریف لائے۔ اس پر آیت نازل ہوئی، من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان۔ یہ 16 سورت کی 206 آیت ہے۔ جس نے اللہ پر ایمان لانے کے بعد کفر کیا، اس پر اللہ کا غضب اور عذاب عظیم ہے، لیکن جسے مجبور کیا جائے اور اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو، اس پر کوئی گرفت نہیں۔ حضرت فقیہ جن کا نام افلح تھا، بنی عبدالدار کے غلام تھے۔ حضرت فقیہ جن کا نام افلح تھا، بنی عبدالدار کے غلام تھے۔ ان کے یہ مالکان ان کا پاؤں رسی سے باندھ کر انہیں زمین پر گھسیٹتے تھے۔ حضرت خباب بن ارت قبیلہ خزاع کی ایک عورت ام انمار کے غلام تھے۔ مشرکین انہیں طرح طرح کی سزائیں دیتے تھے۔ ان کے سر کے بال نوچتے تھے اور سختی سے گردن مروڑتے تھے۔ انہیں کئی بار دہکتے انگاروں پر لٹا کر اوپر سے پتھر رکھ دیا کہ وہ اٹھ نہ سکیں۔ زنیرہ اور نہدیہ اور ان کی صاحبزادی اور عبین یہ سب لونڈیاں تھیں۔ انہوں نے اسلام قبول کیا اور مشرکین کے ہاتھوں اسی طرح کی سنگین سزاؤں سے دوچار ہوئیں، جن کے چند نمونے ذکر کیے جا چکے ہیں۔ قبیلہ بنی غدمی کے ایک خاندان بنی مومل کی ایک لونڈی مسلمان ہوئی تو انہیں حضرت عمر بن خطاب جو بنی عدی سے تعلق رکھتے تھے اور ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، اس قدر مارتے تھے کہ مارتے مارتے خود تھک جاتے تھے، اور اس کے بعد کہتے تھے کہ میں نے تجھے کسی مروت کی وجہ سے نہیں بلکہ محض تھک جانے کی وجہ سے چھوڑا ہے۔ آخرکار حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے حضرت بلال اور عامر بن فہیرہ کی طرح ان لوٹیوں کو بھی خرید کر آزاد کر دیا۔ مشرکین نے سزا کی ایک شکل یہ بھی اختیار کی تھی کہ بعض صحابہ کو اونٹ اور گائے کی کچی کھال میں لپیٹ کر دھوپ میں ڈال دیتے تھے، اور بعض کو لوہے کی زرہ پہنا کر جلتے ہوئے پتھر پر لٹا دیتے تھے۔ در حقیقت اللہ کی راہ میں ظلم و ستم کا نشانہ بننے والوں کی فہرست بہت لمبی ہے اور بڑی تکلیف دہ بھی۔ حالت یہ تھی کہ جس کسی کے مسلمان ہونے کا پتہ چل جاتا تھا، مشرکین اس کے در پہ آزار ہو جاتے تھے۔ دار ارقم ان ستم ظروفیوں کے مقابل حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو قولاً اور عملاً، یعنی کہنے سے اور عمل کرنے سے، دونوں طرح اسلام کے اظہار سے روک دیں، یعنی وہ اپنا اسلام کا ابھی اظہار نہ کریں، کھل کر نہ بولیں اور ان کے ساتھ خفیہ طریقے پر اکٹھے ہوں۔ پھر سے انہوں نے سوچا کہ یہ خفیہ طریقے سے ہمیں اسلام کی دعوت دینا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ان کے ساتھ کھلم کھلا اکٹھا ہوتے تو مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تزکیہ نفس اور تعلیم کتاب و حکمت کے کام میں یقیناً رکاوٹ ڈالتے، اور اس کے نتیجے میں فریقین کے درمیان تصادم ہو سکتا تھا، یعنی دو فریقین کے، یعنی اسلام ماننے والوں کے اور اسلام نہ ماننے والوں کے بیچ لڑائیاں ہو جاتی، بلکہ اگر وہ چھپ کر نہ کرتے۔ اس لیے انہوں نے یہ رائے بنائی کہ ہم لوگوں کو ابھی چھپ کر اپنا قولاً اور عملاً اظہار کرنا چاہیے، چھپ کر کرنا چاہیے، بلکہ لوگوں کے سامنے نہ کریں، بلکہ عملاً نبوت 14 ہجری میں نبوت بھی ہو بھی چکا تھا، 4 نبوت میں ہو بھی چکا تھا، جس کی تفصیل یہ ہے کہ صحابہ کرام اور اس کے نتیجے میں فریقین
کے درمیان لڑائیاں ہو سکتی تھیں، بلکہ عملاً 4 ہجری میں ایسا ہو بھی چکا تھا، جس کی تفصیل یہ ہے کہ صحابہ کرام گھاٹیوں میں اکٹھے ہو کر نماز پڑھا کرتے تھے۔ ایک بار کفار قریش کے کچھ لوگوں نے دیکھ لیا تو گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑے پر اتر آئے۔ جواباً حضرت سعد بن ابی وقاص نے ایک شخص کو ایسی ضرب لگائی کہ اس کا خون بہہ پڑا، اور یہ پہلا خون تھا جو اسلام میں بہایا گیا۔ معلوم ہے کہ اگر اس طرح کا ٹکراؤ بار بار ہوتا اور طول پکڑتا جاتا تو مسلمانوں کے خاتمے کی نوبت آ سکتی تھی۔ لہٰذا حکمت کا تقاضا یہی تھا کہ کام چھپ چھپا کر کیا جائے۔ چنانچہ عام صحابہ کرام اپنا اسلام اور اپنی عبادت، اپنی تبلیغ اور اپنے آپسی اجتماعات سب کچھ چھپ چھپا کر کرتے تھے۔ البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبلیغ کا کام بھی مشرکین کے سامنے کھلم کھلا انجام دیتے تھے، اور عبادت کا کام بھی۔ کوئی چیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سے روک نہیں سکتی تھی۔ تاہم آپ بھی مسلمانوں کے ساتھ خود ان کی مصلحت کے پیش نظر خفیہ طور سے جمع ہوتے تھے۔ حالانکہ جب وہ خفیہ طور سے اور لوگ جو تھے جمع ہوتے تھے تو ان سے ملنے کے لیے وہ خفیہ طور سے وہ بھی ان کے مجمع میں جاتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے مجمع میں جاتے تھے۔ ادھر ارقم بن ابی الارقم مخزومی کا مکان کوہ صفا پر سرکشوں کی نگاہوں اور ان کی مجلسوں سے دور الگ تھلگ واقع تھا، اس لیے آپ نے 5ویں سنہ نبوت سے اسی مکان کو اپنی دعوت اور مسلمانوں کے ساتھ اپنے اجتماع کا مرکز بنا لیا۔ آج بس اتنا، کل زیادہ ہو گیا تھا، آپ لوگ کو پریشانی ہوئی ہوگی، زیادہ ٹائم لگ گیا تھا۔ آج بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل دیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔